زندگی میں کم سے کم ایک بار جانا چاہیے زندگی میں کم سے کم ایک بار جانا چاہیے عمر بھر طیبہ سے پھر پھر واپس نہ آنا چاہیے عمر بھر طیبہ سے پھر واپس نہ آنا چاہیے آپ کا در چھوڑ کر جائے تو ہم جائے کہاں آپ کا در چھوڑ کر جائے تو ہم جائے کہاں ہم گنہگاروں کو طیبہ ہم گنہگاروں کو طیبہ میں ٹھکانا چاہیے ہم گنہگاروں کو طیبہ میں ٹھکانا چاہیے آلہ حضرت کی مسلمانوں کو یہ تاکید ہے آلہ حضرت کی مسلمانوں کو یہ تاکید ہے بدعقیدوں سے ہمیں بدعقیدوں سے ہمیں دامن بچانا چاہیے بدعقیدوں سے ہمیں دامن بچانا چاہیے کوئی محفل منقعد ہو بے درود و بے سلام کوئی محفل منعقد ہو بے درود و بے سلام ہم کو ایسی بزم میں ہم کو ایسی بزم میں ہرگز نہ جانا چاہیے ہم کو ایسی بزم میں ہرگز نہ جانا چاہیے دے گئے ہیں یہ سبق امت کو اہل کربلا دے گئے ہیں یہ سبق امت کو اہل کربلا سایہ تلوار میں سایہ تلوار میں بھی مسکرانا چاہیے سایہ تلوار میں بھی مسکرانا چاہیے زندگی میں کم سے کم ایک بار جانا چاہیے عمر بھر طیبہ سے پھر واپس نہ آنا چاہیے